السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رفع صبابہ یعنی تشہد پڑھتے وقت انگلی کو بلند کرنا اس طرح کہ اشہد اللہ پر انگلی کو اٹھائے اور اللہ پر گرا دے، یہ مستحبات میں ہیں، اور اگر کوئی رفع صبابہ نہیں کرتا تو نماز میں کوئی فرق نہیں پڑے گا. السلام علیکم.